بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. الحمد لله کے بعد آج انشاءاللہ اس درس کے اندر حج کے دو اہم موضوع دو اہم نکات بیان کرنے کی کوشش کی جائے گی انشاءاللہ. پہلا ہے وہ جگہ ہیں جہاں سے بندے کو حج یا عمرے کے لیے احرام باندھنا مشروع ہے، اور حج کے مہینے کیا ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ حج کی قسمیں. حج کی قسمیں کتنے طرح سے ایک مسلمان اپنے رب کو خوش کرنے کے لیے، اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے حج کر سکتا ہے اور احرام باندھ سکتا ہے. سب سے پہلی بات مواقیت کا بیان. مواقیت یا میقات کی جمع ہے. اس کی چیز کی جمع ہے میقات، اور یہ میقات کا لفظ تو بڑا مشہور ہے، ہر عام خاص مسلمان آدمی جس کو بھی حج اور عمرہ سے تھوڑا بھی شغف ہوتا ہے اس کو معلوم ہوتا ہے کہ میقات کیا ہے. مواقیت میقات کی جمع ہے، اور میقات کہتے ہیں کہ کوئی چیز آپ متعین کر دیجیے، چاہے وہ جگہ ہو اور چاہے وہ وقت ہو، چاہے وہ جگہ ہو یا وقت ہو، جب آپ نے اس کو فکس کر دیا، متعین کر دیا، اس کی تحدید کر دی، تو اس کو عربی میں میقات سے تعبیر کر سکتے ہیں. چاہے ٹائم فکس کر دیں اور چاہے جگہ فکس کر دیں تو اس کو میقات بول سکتے ہیں. اب حج کے تعلق سے دو طرح کا میقات ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے میقات زمانی اور ایک ہوتا ہے میقات مکانی. حج کے مہینے متعین ہیں اللہ رب العالمین کی طرف سے، اور جہاں سے بندے کو حج کا آغاز کرنا ہے وہ جگہیں متعین ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ سے. ٹھیک ہے، تو میقات زمانی کے تعلق سے میں نے جو ابھی حمد و ثناء کے بعد آیت پڑھی ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا الحج اشہر معلومات، حج کے چند معلوم یعنی نون، جس کو جانا گیا ہو، پہچان لیا گیا ہو، جس کا لوگوں کو علم ہو، مشہور ہو، معروف ہو، چند مہینے ہیں. اب وہ چند مہینے مشہور معروف کیا ہیں حج کے؟ شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحج کے بعد لوگوں نے کہا کہ 10 دن تک، لیکن ایام تشریق آگے جاتا ہے، تو بہرحال اگر مہینوں کا کی بات کی جائے تو ذوالحجہ کا مہینہ، اس سے قطع نظر کی ذوالحجہ کا کتنا دن ایام حج مانا جائے گا وہ ایک الگ بحث ہے اور اس کی یہاں پر ضرورت بھی نہیں ہے. تو یہ میقات زمانی ہے. کیا ہے میقات زمانی؟ یعنی حج کی ادائیگی کے لیے شریعت کی طرف سے، اللہ کی طرف سے جو وقت متعین کیا گیا ہے، جو مہینے متعین کیے گئے ہیں، وہ یہی 3 مہینے ہیں، وہ یہی 3 مہینے ہیں، شوال، ذوالقعدہ، ذوالحج.
फायदा इसका क्या है? ये जानना है कि अगर किसी बंदे को हज की अदायगी करना है किसी साल, तो उसके लिए जरूरी है कि उसका एहराम इन्हीं महीनों में वकू पजीर हो, यानी उसको एहराम जो बांधना है हज के लिए या हज उमरा मिलाकर, अभी वो बात आती है किस तरह के हज कर सकते हैं, तो पहली शव्वाल से लेकर और हज की अदायगी के जो अय्याम मुतय्यन हैं उन अय्याम तक। किसी बंदे ने रमजान में एहराम बांधा हज की नियत से कि हम जाएंगे, उधर ही ईद उल फितर भी करेंगे और फिर हज के अय्याम तक उधर रहेंगे और फिर हज की अदायगी करके हम वापस आएंगे, तो उसने गोया कि हज के लिए जो एहराम बांधा वो अशहुरे हज के बाहर है, ये एहराम उसका हज के लिए काफी नहीं होगा, जरूरी है उसके लिए कि वो हज के लिए दोबारा एहराम बांधे और पहली शव्वाल से लेकर उसके बाद के दिनों में एहराम। इसी तरह किसी बंदे ने ज़ुल्हिज्जा के आखिर में उसी साल हज की नियत करके जाकर एहराम बांधा और पूरा मीना और अरफा और मुजदलिफा और साफ का चक्कर जिस तरह एक हाजी करता है उस तरह उसने किया, मुहर्रम में किया, सफर में किया, साल के इन तीन महीनों को छोड़कर किसी और महीने में उसने जाकर ये काम किया, तो उसका हज ये शरई हज मुतबर नहीं होगा। भले उसने हाजी के सारे काम किए लेकिन कंसीडर नहीं किया जाएगा कि उसने हज किया है, कंसीडर जब होगा जब वो अशहुरे हज में जाकर एहराम बांधे और अशहुरे हज के अंदर वो आमाले हज की अदायगी करे। तो बहरहाल मीकाते जमाने क्या है? हिजरी साल के तीन महीने शव्वाल, ज़ुल्क़ादा और ज़ुल्हिज्ज के इब्तदाई अय्याम। उसके बाद नंबर आता है मीकाते मकानी का और इसी के अंदर थोड़ी सी तफसील है, थोड़ी सी गुफ्तगू ज्यादा करनी है क्योंकि मीकाते जमानी के ताल्लुक से इतनी ही गुफ्तगू काफी है। मीकात जो मकानी है, चूंकि खाने कामा और मक्का जहां पे वकू पजीर है उसके चारों तरफ से लोग, चारों तरफ से लोग हज के लिए आते हैं, तो ये मंतिकी बात थी और शरीयत के सारे अहकाम अकल से परे नहीं है। जो अक्ल सलीम के मुआफिक हैं, अकल का जो तकाजा है अक्ल सलीम का, शरीयत के अहकाम बिल्कुल उसके मुताबिक है। तो मक्का और खाने काबा के चारों तरफ से लोग आते हैं। अब ये बात मंतकी थी कि और ये दीन हमारा क्या है? दीने युसर है, दीने उसर नहीं है, आसानी वाला दीन है, तंगी वाला दीन नहीं है। तो इस आसानी का तकाजा भी ये था कि जो जिस तरफ से आ रहा है उसी तरफ से उसके लिए मीकात मुतय्यन कर दिया जाए ताकि उसको मजीद मशक्कत का सामना ना करना पड़े। अब ताइफ वाला इधर से जा रहा है, जो रियाज है, दम्माम है, बहरेन है, इस तरफ से लोग जा रहे हैं। अब उनको अगर कह दिया जाए जाओ भाई तुम यलमलम से एहराम बांध कराओ, तो आप तसव्वुर करें कितनी दिक्कत होगी उसको। इसी तरह जो शाम से आ रहा है, तबूक से आ रहा है, उसको कह दिया जाए नहीं तुम जाओ जाते इर्क से बांध कर आओ या सैले कबीर से बांध कर आओ,
کتنی پریشانی ہوگی. تو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاروں طرف سے آنے والوں کے لیے ان کے راستوں کے مطابق مواقع متعین فرمائے ہیں. چار میقات کا ایک ہی حدیث کے اندر ذکر ہے اور ایک میقات کا ذکر الگ سے ہے. چار میقات جن کا ذکر ایک ہی حدیث میں ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حدیث ہے کہ وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لأہل المدینہ ذل حلیفہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ والوں کے احرام کے لیے ذل حلیفہ کو مقرر فرمایا, متعین فرمایا. ذل حلیفہ کہاں ہے؟ ابھی مدینہ میں مل گیا ہے, مدینہ کے شہر کے اندر ہو گیا. 20-25 سال پہلے یا اور تقریباً 30 سال کے قریب وہ تھوڑا سا الگ لگتا تھا, کافی حد تک قریب ہو گیا تھا لیکن الگ لگتا تھا. اس جگہ کا نام آبار یعنی علی یا ابیار علی, ابیار یا آبار دونوں ایک ہی چیز ہے. اس نام سے مشہور اور معروف ہے. اگر مدینہ کے سینٹر سے دیکھا جائے تو میرے خیال سے 5 کلومیٹر پہ ہے, مدینہ کے سینٹر سے 5 کلومیٹر. تو یہ مدینہ والوں کے لیے ہے. اسی طرح پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین فرمایا اہل شام کے لیے, جحفہ جو ساحلی راستہ پہلے سے اہل شام اسی راستے کو اختیار کرتے تھے, تبوک والے شام والے. مکہ سے آپ کو معلوم ہے کہ شام کے ساتھ تجارتی تعلقات بڑے پرانے ہیں, بڑے گہرے ہیں. یہاں سے یہ لوگ کھجور اور کشمش اور اس طرح کی چیزیں لے کر جاتے تھے, اور وہاں سے گندم جو یا اس طرح کی چیزیں جو بھی ان کے استعمال کی چیزیں ہیں وہ لے کر آتے تھے. تو یہ تعلق تجارتی تعلق بڑے پرانے ہیں, اور پہلے روڈ نہ ہونے کے باوجود بھی وہ لوگ جن کو بھی راستہ طے کرنا ہے سب شارٹ کٹ دیکھتے ہیں. تو اس کے پیش نظر وہ ساحلی راستہ ان کا پہلے سے متعین تھا, اور اسی راستے پر یہ جحفہ آباد تھا, اور بعد میں یہ غیر آباد ہو گیا. رابغ اس کے محاذات میں ہے, اور وہاں کا اہل شام اور اہل تبوک کا میقات ابھی رابغ ہی ہے, یہ سمجھ. اور اہل یمن کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مقام احرام کے لیے متعین فرمایا اس کا نام تھا پرانا یلم لم. کیا تھا؟ یلم لم. ملیالم کا لفظ جو ہے زبان کے لیے, ملیالم کا لفظ تو اسی سے یہ ملتا جلتا ہے, یلم لم. آج کل اس جگہ کا نام یہ کہ یہ جہاں سے احرام باندھا جاتا ہے اس سعدیہ اس جگہ کو کہتے ہیں, اور تقریباً 82-83 یا 92 کلومیٹر کے آس پاس ہے, یعنی 80-90 کلومیٹر کے آس پاس ہے. سب سے دور کا جو میقات ہے وہ مدینہ کا میقات ہے, تقریباً 450 کلومیٹر دور ہے. اس کے بعد اہل نجد کے لیے, اب نجد میں یہ پورا علاقہ ریاض سے لے کر کے ریاض, دمام, قطیف, حسر, جبیل, بحرین اور اس علاقے سے جو لوگ بھی جائیں ان سب کا میقات قرن المنازل, پرانا نام ہے اس کا. اور ابھی جس نام سے وہ جگہ مشہور ہے وہ سیل کبیر مشہور ہے. کیا مشہور ہے؟ سیل کبیر. طائف کے بعد یہ علاقہ پڑتا ہے, اور آپ لوگوں کے لیے وہ چیز غیر معروف نہیں ہے. تقریباً 70 کلومیٹر کے آس پاس یہ جگہ ہے, 70-72 کلومیٹر کے آس پاس یہ جگہ ہے, اور ہم لوگوں کا میقات وہی ہے. تو یہ چار میقات ہو گئیں, ان کا ذکر ایک ہی حدیث کے اندر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ساتھ
ایک بڑی عمدہ اور جامع بات، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو جوامع الکلم دیا گیا تھا نا، خصوصیت کے ساتھ اللہ نے آپ کو یہ صلاحیت عطا فرمائی تھی کہ آپ گفتگو مختصر کریں لیکن معنی بہت ہو اس کے اندر. تو آپ کی احادیث، کتنی احادیث ایسی ہیں کہ اس کو آپ جو کتاب لکھنا چاہتے ہیں اس کتاب کا ٹائٹل دے دیجئے، جو مضمون لکھنا چاہتے ہیں اس مضمون کی ہیڈنگ اس کو بنا دیجئے، اور پھر کتاب لکھیے، مضمون لکھیے، جو بھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جوامع الکلم دیا گیا تھا. یہاں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان جگہوں والوں کا نام لیا، مدینہ والے، شام والے، یمن والے، نجد والے، تو حاجی تو صرف انہی جگہوں سے نہیں آئیں گے نا، حاجی تو ان کے پیچھے اور بھی بڑی دنیا ہے، وہاں سے آئیں گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک کے لیے اپنی امت کے لیے ایک جامع بات فرما دی، فرمایا ہن لہن ولمن اتا علیہن من غیر اہلہن لمن اراد الحج والعمرہ. فرمایا یہ میقات یا یہ مواقیت، یہ چاروں جن کا نام لیا صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ ان کے لیے ہیں، ان لوگوں کے لیے ہیں. یہ ان لوگ کون سے ہیں؟ یہ جن جگہوں کا نام لیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، ذو الحلیفہ مدینہ والوں کے لیے، جحفہ شام والوں کے لیے، یلم یمن والوں کے لیے، قرن المنازل نجد والوں کے لیے. تو ہننا، پہلا جو ہننا ہے اس سے مراد میقات، لہننا دوسرا جو ہے یہ ان جگہوں کے لیے یہ ضمیر ہے. آگے فرمائے وَلِمَنْ أَتَى عَلَيْهِنَّ مِنْ غَيْرِ أَهْلِهِنَّ، فرمایا یہ ان کے لیے ہے اور جو بھی ان راستوں سے گزرے ان جگہوں کے علاوہ کسی اور جگہ سے، کسی اور جگہ سے. تو یہ سب کے لیے میقات یہی ہے، حدیث ابھی مکمل نہیں ہوئی. فرمایا اور جو ان مواقیت کے اندر ہے تو وہ جہاں ہے وہیں سے احرام باندھے گا، جہاں ہے وہیں سے احرام باندھے گا، یہاں تک کہ مکہ والے مکہ سے احرام باندھیں گے. اب کسی ایک حدیث کو آپ دیکھ لیجئے اور کسی طرف سے بھی آپ انالیسس کرنے آئیں تو دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی ایک جگہ کو، یعنی اسی ایک حدیث کے ذریعے میقات پورا کا پورا بیان کر دیا، کچھ بھی چھوڑا نہیں. پھر بھی عراق والوں کا راستہ تھوڑا سا الٹر تھا، تھوڑا سا مختلف تھا، سمجھ گئے؟ تو وہ الگ سے، تاکہ ان کو بھی زیادہ دائیں یا بائیں نہ جانا پڑے، ان کے لیے کیا متعین فرمایا؟ ذات عرق فرمایا. اور یہاں پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک دور اندیشی بھی سامنے آئی. کہتے ہیں عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو اس حدیث کا پتہ نہیں تھا جس حدیث میں ذات عرق عراق والوں کے لیے متعین کیا گیا تھا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے اجتہاد سے اس جگہ کو، اور یہ کیوں کیا تھا، اسی پہلی جو حدیث میں نے بیان کی نا، اس کے عموم سے فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہاں آنے کے بجائے اسی کے برابری میں یہ جگہ پڑتی ہے، بہت معمولی سا ہو سکتا ہے مسافت کا فرق ہو 19-20 کا. تو انہوں نے متعین فرمایا اپنے ثواب دید کے مطابق کہ عراق والوں کا میقات ذات عرق ہوگا. اور آپ کا یہ اجتہاد، آپ کی یہ رائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمائی ہوئی حدیث کے مطابق نکلی. تو اس لیے یہاں پر محدثین کے درمیان تھوڑا سا فرق ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
متعین فرمایا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے متعین فرمایا. حقیقت میں معاملہ ایسا ہے کہ متعین تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات کا علم نہیں تھا، انہوں نے اپنا اجتہاد کیا اور آپ کا اجتہاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق نکلا. اور یہ کوئی بعید بات ہے؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کے بارے میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کتنی باتیں. حضرت عمر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو کون ہوتا؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کتنی آیات کے اندر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کی تائید کی گئی ہے. پورے مسلمانوں کی جماعت ایک طرف، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے ایک طرف، اور اللہ نے کس کی تائید کی؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کی تائید کی. تو یہ کوئی بڑی بات، کوئی بعید بات نہیں تھی. بہرحال معاملہ یہی ہے. اب امت کے سامنے کتنے میقات آ گئے؟ پانچ میقات ہو گئے. پانچ میقات، مدینہ والوں کے لیے ذوالحلیفہ، شام والوں کے لیے جحفہ، یمن والوں کے لیے لملم، نجد والوں کے لیے قرن المنازل، اور عراق والوں کے لیے ذات عرق. نیا نام ابیار علی، رابط، سعدیہ، سہل کبیر، ذات عرق کو غالباً ذات عرق ہی کہا جاتا ہے. اب یہ پانچ میقات امت کے سامنے، باقی جو اندر کے لوگ ہیں ان کے، ان کو باہر جا کر احرام باندھنے کی ضرورت نہیں ہے. جہاں پہ بھی ہیں وہیں سے احرام باندھیں گے، صرف ایک حدیث کی بنیاد پر، اور وہ ہے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے عمرہ کا واقعہ. اس سے یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ جو حرم کے اندر ہیں، کہاں ہیں؟ حدود حرم کے اندر ہیں، اگر وہ عمرہ کرنا چاہتے ہیں تو ان کو حدود حرم سے باہر جا کر احرام باندھنا ہے. سہولت کے طور پر مسجد عائشہ چلے جائیں، یا حدود حرم کے چاروں طرف کہیں بھی تھوڑا باہر جا کر وہاں سے احرام باندھ کر آئیں. صرف یہ، باقی سارے لوگ جو جہاں ہیں وہ وہاں سے حج کا بھی اور عمرے کا بھی احرام باندھیں گے. اسی لیے لوگ جدہ جا کر فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، وہ جدہ والوں کے لیے ہے بھائی، جدہ والے وہاں پر ہیں، وہ میقات کے اندر ہیں، اس لیے وہ میقات، ان کا گھر ہی ان کا میقات ہے. ایک چیز یہاں پر، ان مواقع کا فلسفہ کیا ہے اگر ہم تھوڑا سا کچھ سمجھنے کی کوشش کریں تو، واللہ تعالی عالم. یہ میں اپنے دل کی طرف سے، میرے دل میں یہ بات آئی تو میں کہہ رہا ہوں، ہو سکتا ہے کسی بڑے عالم نے بھی کہا ہو، نہیں کہا ہو، اللہ عالم، کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ ہم حج کرنے جا رہے ہیں، حج ہمارا ہو رہا ہے، مکہ کے اندر خانہ کعبہ کا طواف ہے، صفا و مروہ کی سعی ہے، منا میں مبیت ہے، عرفہ میں وقوف ہے، مزدلفہ میں مبیت ہے، کنکری منا میں مارنا ہے، کہ پہلے سے ہی اتنا کپڑے اتارنے پڑ رہے، احرام کے کپڑے پہننے پڑ رہے. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا چاہتے ہیں؟ اللہ تعالی اعلم بالصواب. یہ خانہ کعبہ اور مشاعر مقدسہ کی تعظیم کا ایک مظہر سمجھا جا سکتا ہے کہ آپ خانہ کعبہ جا رہے ہیں، مکہ جا رہے ہیں، یہ اتنے عظیم ہیں کہ ان کے لیے تیاری پہلے سے دور سے کر کے آنی ہے، اور ان کے حرمت کا پاس و لحاظ رکھنا ہے. یہ حرم ہے نا، یہ حرم ہے،
تو اتنی دور سے بندے کو پہلے سے حالت احرام میں کر دیا جا رہا ہے کہ آگے چل کر جس حرم کے طرف جا رہے ہو تم, اس حرم کی حرمت اور اس کی تعظیم کا تقاضا ہے کہ تم پہلے سے احرام میں آ جاؤ تاکہ اس تقاضے کو مکمل طور پر تم پورے کر سکو. اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے وَمَن يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ, حمسہ مکمل کیجئے ذرا, شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ, کہ اللہ کے شعائر کی جو تعظیم کرتا ہے تو یہ اس کے دل کے تقویٰ کا تقاضا ہے. دنیا میں بھی اگر اس کی مثال لینا چاہیں ہم, بادشاہوں کی مثال لیں تو زیادہ سمجھ میں آئے گا, باقی تو جو بھی اپنے کو جتنا بڑا آدمی سمجھتا ہے وہ اپنا حرم اتنی دور سے بنا کے رکھتا ہے کہ نہیں. بڑے لوگ بھی جب اپنی حویلی بناتے ہیں تو اپنی انٹرنس جو ہے 10 میٹر 20 میٹر دور رکھتے ہیں, یہ ہمارا یہاں سے یہاں تک یہ ہماری چوہدی ہے, ہمارا گھر ہے, ہماری باؤنڈری ہے. اور جب بادشاہ لوگ محل بناتے ہیں تو وہ تو کافی دور سے ہی ان کی انٹری دور ہوتی ہے, وہیں سے تلاشی شروع ہوتی ہے اور اس کے بعد بندہ جو ہے. تو یہاں پر تو تلاشی کوئی بات نہیں ہے کیونکہ اللہ رب العالمین کی قدرت انسان کی قدرتوں سے بہت پرے ہے, اور یہیں پر وہ فرق ہمارے اپنے مسلمان بھائی سمجھ لیں, جو لوگ وسیلے کا ذکر کرتے ہیں اور پھر وسیلے کے باب میں اللہ کو اللہ کی مخلوقات کے ساتھ مشابہت دیتے ہیں کہ بھائی اگر آپ کے پاس یہ سیڑھی نہ ہو تو آپ چھت پر کیسے پہنچو گے, آپ کے پاس یہ وسیلہ نہ ہو تو آپ اپنی اس منزل فلاں منزل ڈھکا منزل تک کیسے پہنچو گے. میرے بھائیو, اللہ رب العالمین کی قدرتیں, اللہ رب العالمین کا علم, اللہ رب العالمین کی صفات ہمارے تصور سے بہت بالا تر ہیں, اس لیے خالق کی مثال مخلوق سے دینا کسی بھی طور پر جائز نہیں ہے, اور یہ اس کی صفات میں شرک کرنے کے مترادف. سمجھ گئے؟ ہم اگر کہیں کہ دیکھو بادشاہ کو جب تک آپ اس کے وزیر کے پاس نہیں جائیں گے, جب تک بادشاہ کو آپ کے مسائل اور آپ کے مشاکل کی جانکاری نہیں پہنچ سکتی ہے, اسی طرح ہم اللہ تک اپنی جانکاری پہنچانے کے لیے وسیلہ تلاش کرتے ہیں, تو میرے بھائیوں یہ اللہ کی شان میں بہت بڑی گستاخی ہے کہ آپ نے اللہ کو جو ملک الملوک ہے اس کو دنیا کے کسی بادشاہ سے تشبیہ دیا. اس بادشاہ کو آپ کے مشاکل کی جانکاری اس لیے نہیں ہو پاتی ہے کہ وہ عالم الغیب نہیں ہے, اس کے اپنے جانکاری کے اپنے بنائے ہوئے وسائل ہیں, لیکن اللہ کسی وسیلے کا محتاج نہیں, وہ عالم الغیب ہے, وہ سمیع ہے, بصیر ہے, علیم ہے, خبیر ہے. آپ کے گھر میں دروازہ بند کر کے, ایک نہیں تین تین دروازہ بند کر کے آپ اپنے گھر میں کیا کرتے ہو؟ آپ دنیا کے بادشاہ یا دنیا کے جاسوسوں سے تو چھپ سکتے ہو, لیکن رب العالمین کے علم سے آپ باہر نہیں جا سکتے. تو پھر رب کے لیے اس ناجائز وسیلے کو اختیار کرنے کے لیے رب کی مثال آپ رب کے بندوں سے دے بیٹھے, یہ اللہ کی شان میں اس سے بڑی گستاخی کیا ہو سکتی ہے؟ اور دیکھنے کی بات ہے, انصاف کریں, اللہ رب العالمین نے سب کو دل دیا ہے سوچنے کے لیے, عقل دیا ہے, انصاف کی بات, ہم اگر کسی ولی کے بارے میں یہ کہہ دیں کہ اس کو مستقبل کی خبر نہیں ہے,
تو ہم ولیوں کے گستاخ ہے یا نہیں ہے؟ ہے نا؟ لیکن ہم اللہ کے بارے میں کہیں کہ اللہ کو ہمارے مشکلوں کی جانکاری کیسے ہوگی جب تک ہم ان ولیوں کا وسیلہ نہ پکڑیں، تو اللہ کے شان میں کوئی گستاخی نہیں، ہم موحد کے موحد، مومن کے مومن، انصاف کی بات ہے یہ؟ تو میرے عزیزوں، اللہ رب العالمین نے اپیل کیا ہے کہ جو دل ہم نے تمہارے سینے میں رکھا ہے اس دل کو سوچنے کے لیے، غور و فکر کرنے کے لیے، تدبر کرنے کے لیے، جسٹیفائی کرنے کے لیے رکھا ہے، چیزوں کو جج کرو، فیصلہ کرو خود سے، ایسا نہیں کہ بھیڑ چال چلنا شروع کر دو. بھیڑ چال کی گنجائش انسانوں میں اللہ نے نہیں رکھی ہے، انسانوں میں اللہ رب العالمین نے غور و فکر اور تدبر کی دعوت دی ہے، اور جس نے اپنے دل کو اور اپنی عقل کو چیزوں کو سمجھنے کے لیے استعمال نہیں کیا، خاص طور پر اپنے رب کو پہچاننے کے لیے، اپنی شریعت کو سیکھنے اور پہچاننے کے لیے استعمال نہیں کیا، تو ان کو اللہ رب العالمین نے جانور کہا ہے، اور جانور سے بھی بدتر کہا ہے، جانور سے بھی بدتر کہا ہے. برا لگے جس کو لگتا رہے، کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، ہمارے اور آپ کے رب فرما رہے ہیں کہ جس نے اپنی عقل اور اپنا دل دماغ استعمال نہیں کیا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سمجھنے کے لیے، اپنی زندگی کے مقصد کو پہچاننے کے لیے، اپنی آخرت کی زندگی کو سنوارنے کے لیے، تو وہ جانور سے بھی گئے گزرا ہے. اس لیے استعمال کریں، سوچیں. یہ نہ کہیں بہت سارے لوگ، سارے لوگ ایسے کہ ہمارے گاؤں میں سارے لوگ ایسے ہی، دنیا کے بارے میں بہت ساری چیزیں آپ لوگ اپنے پیچھے کتنے لوگوں کو چھوڑ دیتے. بزنس کرنے میں آتے تو نئی نئی اور انوکھی چیزوں کا بزنس کرنا چاہتے، یا انوکھے طریقے سے بزنس کرنا چاہتے تاکہ ہم کمپٹیشن سے اوپر آ کر کامیابی حاصل کریں. دین کے معاملے میں نہیں، کوئی بات نہیں، ہمارے دادا پر دادا جیسے تھے ویسے دادا تھے، ویسے ابا تھے ویسے ہم ہی رہیں گے، ہے کہ نہیں؟ ہے نہیں چلتا. ہماری یہ شریعت پریکٹیکل ہے اور پرسنل بھی ہے. سب سے اس کے اپنے بارے میں سوال کیا جائے گا. ہاں ٹھیک ہے، گمراہ کرنے والوں سے بھی، جن کو انہوں نے گمراہ کیا ہے وہ بھی ہوگا، لیکن جو گمراہ ہو رہا ہے اللہ کے یہاں یہ سنوائی نہیں ہوگی کہ فلاں کی وجہ سے میں گمراہ ہو گیا. لا تزر وازرۃ وزر اخرى، کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا قیامت کے دن، سب کو اپنا اپنا حساب دینا ہے. بہرحال بات کافی دور نکل گئی. بات یہ ہو رہی تھی کہ ان مواقیت کا فلسفہ کیا ہے. واللہ تعالی اعلم بالصواب. اگر یہ اللہ کی حکمت کے مطابق ہے تو الحمدللہ، حکمت کے مطابق نہیں ہے تو یہ میری طرف سے یا میرے شیطان کی طرف سے ہے، میں اس سے پناہ مانگتا ہوں. پچھلے درس کے سلسلے میں میرے ذہن میں ایک بات آئی، جو استطاعت کا مسئلہ تھا اور اس میں شروط حج کے بتاتے ہوئے میں سرسری طور پر گزرا کہ ان شرطوں میں سے بعض شرطیں ایسی ہیں کہ جو حج فرض ہونے کے لیے شرط ہے، بعض شرطیں ایسی ہیں جو حج درست ہونے کے لیے شرط ہے، بعض شرطیں ایسی ہیں جو حج فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے شرط ہے. سمجھئے، تو یہ طاقت کا جو مسئلہ ہے نا، ہمارے بہت سارے بھائی یہ سوال کرتے ہیں، اس لیے کہ جیسے یہاں جالیات کی طرف سے، اسلامک سینٹر کی طرف سے، یا بہت سارے ہمارے بھائی ایسے ہیں کہ جن کے کفیل ان کو ڈونیٹ کر دیتے ہیں، ہیلپ کر دیتے ہیں، مساعدہ دیتے ہیں کہ بھائی جاؤ میں پیسے دیتا ہوں، جاؤ حج کر کے آؤ. تو
دل کے کسی کونے میں تنگی محسوس ہوتی ہے، ارے حج تو میرا یہ پہلا حج ہے، یہ حج فریضہ ہے، اس کو تو مجھے اپنے پیسے سے کرنا چاہیے. نہیں، ایسا نہیں. پیسے کا ہونا، استطاعت کا ہونا، مالی استطاعت بطور خاص، یہ فریضے کے لیے، یعنی آپ کے پاس جب تک کافی مال نہ ہو جائے، حج کی ادائیگی کے لیے مالی طاقت نہ آ جائے، جب تک اللہ کی رحمت سے آپ کے اوپر کوئی پکڑ نہیں ہے، حج آپ کے اوپر فرض نہیں ہوا ہے، لیکن اگر کوئی مدد کر دیتا ہے اور آپ حج کر لیتے ہیں، آپ آزاد ہیں، غلام نہیں، عاقل ہیں، مجنون نہیں، بالغ ہیں، بچے نہیں، سمجھ گئے، مسلم ہیں، غیر مسلم نہیں، اور کوئی بندہ آپ کی مالی مدد کر دیتا ہے اور آپ جاتے ہیں حج کی ادائیگی کر لیتے ہیں، تو آپ کا حج درست بھی ہوگا اور آپ کا فریضہ حج ادا بھی ہوگا، سمجھ گئے. تو یہاں دل میں تنگی پیدا کرنے کی ضرورت نہیں. دوسرا ایک کبھی کبھی سوال ہوتا ہے، اور شاید میری گفتگو کے اندر یہ بات نہیں آ سکی تھی، کہ مرد کی طرف سے حج بغل عورت خاتون کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی ہے؟ جی، کر سکتی ہے. اسی طرح خاتون کا حج بدل کوئی مرد حضرات کر سکتے ہیں، یعنی اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ایسا ضروری نہیں ہے کہ مرد کا حج بدل مرد ہی کرے اور خاتون کا حج بدل خاتون ہی کرے، دونوں کا عکس ہو سکتا ہے. واللہ تعالی عالم السلام. ہاں، آگے بڑھنے کی اجازت دیتے آپ لوگ یا نہیں؟ جو کچھ کہنا ہو سامنے کہہ دیجئے، کیونکہ بعد میں کہنا پھر میرے پیچھے پیچھے. میں اشارے کر کے آگے بڑھتا ہوں انشاءاللہ، اور اس کی تھوڑی سی تفصیل جو میں بیان کرنا چاہتا ہوں انشاءاللہ آگے درس میں بیان کریں گے. حج کے شرائط آپ نے سن لیے، مواقع سن لیے، ٹھیک ہے. اب ایک مسلمان آدمی کتنی طرح سے حج کر سکتا ہے، کتنے طرح کا حج کر سکتا ہے، اس کو کہتے ہیں انواع حج، حج کی قسمیں، یا بعض لوگ اس کو تعبیر کا فرق ہے بس، صرف احرام کے کتنے طریقے ہیں، جتنے طریقے احرام کے اتنے طریقے کا حج، سمجھے. تو ایک ہی بات ہے. تو حج کی تین قسمیں ہیں، کتنی قسمیں ہیں؟ تین قسمیں ہیں، حج افراد، حج قران، حج تمتو. حج افراد، حج قران، حج تمتو. حج افراد کہتے ہیں کہ ایک مسلمان آدمی میقات پہنچ کر صرف اور صرف حج کا احرام باندھے، اشہر حج کے اندر، اشہر حج کے اندر، یہ ضروری ہے، اور پھر فقط حج کی ادائیگی کرے اور گھر واپس آ جائے، ٹھیک ہے. یہ حج افراد. دوسرا ہے حج قران. مسلمان آدمی حج کے لیے رخت سفر باندھے، میقات پر پہنچے، وہ ایک ساتھ حج کا اور عمرے کا احرام باندھے، مکہ جائے اور حج اور عمرے کی ایک ساتھ ملا کر ادائیگی کرے اور گھر واپس آ جائے. قران کہتے ہیں دونوں ایک ساتھ میں، الگ الگ نہیں، الگ الگ نہیں، ایک ساتھ میں دونوں کی ادائیگی کرے. تو اب اس ساتھ کا کرشمہ دیکھیے کہ کس طرح کا ساتھ ہے. نیت سے شروع ہوا ہے ساتھ، اور حج کی ادائیگی تک دونوں ساتھ ہی ساتھ، عمرہ اور حج دونوں ساتھ ہی ساتھ. صرف ایک جگہ فرق ہے،
اور وہ فرق کیا؟ وہ بھی دونوں ساتھ ہونے کی وجہ سے ہے، یعنی قران دونوں حج اور عمرہ دونوں فائدہ اٹھانے کی وجہ سے اس کو کیا کرنا ہے؟ قربانی دینا ہے، سمجھ گئے؟ تو یہاں جس طرح ایک حج افراد کرنے والے بندے نے جو کام کیا، وہی کام حج قران کرنے والے نے کیا، صرف دو جگہ فرق نوٹ کیا گیا ہے، ایک نیت کرنے کے وقت، تو چونکہ دونوں کو ملانا ہے نا، دونوں کو ملانا ہے نیت میں، اللہم لبیک حجا وعمرۃ، یا بعض لوگ عمرہ پہلے کہتے اور حج بعد میں بولتے، اللہم لبیک عمرۃ وحجا، ٹھیک ہے، لیکن انشاءاللہ کوئی فرق نہیں پڑتا. ساتھ میں نیت کیا، اس کے بعد میں ساتھ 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 ادا کیا قربانی، یہ دونوں کو ساتھ ادا کرنے کا جو فائدہ اٹھایا ہے بندے نے، قربانی پیش کر دی. افراد میں قربانی نہیں ہے اور یہاں پر قربانی ہے. حج افراد اور حج قران کے اندر بس اتنا ہی فرق ہے، نیت کرنے کے وقت اور قربانی کا وقت، ٹھیک ہے. تیسرا ہے حج تمتع. حج کے مہینوں میں ایک ہی سال میں، یاد رکھیے گا، یا میں اس چیز کو میں تقریباً ہر سال رٹھاتا ہوں، حج کے مہینوں میں اور ایک ہی سال کے اندر اور ایک ہی سفر کے اندر، ایک ہی سفر کے اندر جا کر پہلے عمرے کا میقات سے عمرے کا احرام باندھنا، عمرہ کی ادائیگی کرنا، اور پھر 8 ذوالحجہ کو حج کا احرام باندھنا اور حج کی ادائیگی کرنا اور قربانی بھی دینا، ٹھیک ہے. یہ ہے حج تمتع، یہ ہے حج تمتع. اب اشہر حج کے اندر، یہ آگے پیچھے آپ کو دونوں کام کرنے ہیں انہی مہینوں کے اندر، اس سے باہر نہیں، اور ایک ہی سفر کے اندر، ضروری کہ سفر بھی ایک ہی ہو، پہلے عمرہ اور پھر حج کی ادائیگی کرنا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ حج تمتع. حج تمتع کیونکہ یہ الگ الگ کرنا ہے، یاد رکھیں، جب ساتھ میں کریں گے تو قران اور جب الگ الگ کریں گے تو تمتع، سپریٹ سپریٹ، یعنی پورا فائدہ عمرے کا اور پورا فائدہ الگ سے سپریٹ حج کا. اللہ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی تو نہیں ہے، ادھر آپ نے ایک ہی اعمال ادا کیے، حج قران ہو گیا، حج عمرہ دونوں ادا ہوا، لیکن مل کے ادا ہوا. آپ نے طواف کیا تو حج اور عمرے دونوں کا طواف، آپ نے سعی کیا تو حج اور عمرے دونوں کی سعی، سمجھ گیا نا؟ تو اس لیے دونوں کا فائدہ، کام آپ نے ایک بار کیا، فائدہ دونوں کا. لیکن یہاں جو ہے، یہ ایک پورا عمرہ جا کر کر کے جس طرح بندہ واپس اپنے گھر آتا ہے، اس طرح آپ نے پورا عمرہ، مکمل عمرہ کیا اور پھر مکمل حج کیا، لیکن آپ نے ایک ہی سفر میں فائدہ اٹھایا، دونوں کے لیے الگ الگ سفر نہیں کیا، یہ اس کو کہتے ہیں حج تمتع. اشہر حج کے اندر جو قید لگائی ہم نے، اس کا فائدہ یہ ہے کہ اگر کسی بندے نے ایک ہی سفر کے اندر پہلے عمرہ کیا، بعد میں حج کیا، لیکن فرق کہاں پڑ گیا؟ عمرہ اس نے کیا تھا اشہر حج کے باہر اور حج کیا اشہر حج کے اندر، تو یہ حج تمتع کہلائے گا؟ نہیں کہلائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا عمرہ جو ہے وہ اشہر حج کے باہر ہوا تھا. مثال اس کی، اگر کوئی بندہ جاتا ہے رمضان میں اور رمضان میں عمرہ کرتا ہے، پھر مکہ ہی میں رہ جاتا ہے، کہتا میں اب یہاں سے حج کر کے واپس جاتا ہوں، ٹھیک ہے، وہ مکہ سے ایک دو مہینہ ادھر رہے گا، احرام باندھے گا، اس کا حج بھی جائے گا، کوئی میٹر نہیں، لیکن حج تمتع نہیں ہوگا. کوئی یہ سمجھ کر اس طرح نہ کرے کہ میرا حج ابھی حج تمتع ہوگا، کیونکہ میں تو ایک ہی سفر میں دو عبادتوں کا فائدہ اٹھا رہا ہوں. یہاں پر ایک دوسرا بندہ جاتا ہے شوال میں عمرہ کرتا ہے، مگر عمرہ کر کے واپس دمام آ جاتا ہے اور پھر جاتا ہے
حج کے دنوں میں حج کرتا ہے تو اس کا حج حج تمتع ہوگا؟ نہیں ہوگا. کیوں؟ یا تو اس نے عشور حج میں دونوں کام ایک ہی سال میں دونوں کام کیا اور عشور حج کا در کیا لیکن سفر الگ الگ ہو گیا تو ابھی اس کا حج یا حج تمتع نہیں ہوگا. ایک ہی سال کے اندر ایک ہی سفر کے اندر عشور حج کے اندر پہلے سپرٹ عمرہ پھر بعد میں سپرٹ حج کرنا یہ کیا کہلاتا ہے؟ حج تمتع کہلاتا ہے. اور اسی کے ساتھ آج کی گفتگو ختم ہوتی ہے. ان شاء اللہ تھوڑی سی تفصیل آئندہ درس میں اس ہفتے کے مطابق اور ان شاء اللہ عرض کی جائے گی. ويسر لي أمري واحلل عقدة من